والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وحبيبنا وصفاتنا وقوتنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين صدق الله العظيم محترم معاون اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اور اللہ کا احسان ہے اللہ رب العزت نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی اسلام کی نعمت سے سرفراز فرمایا اپنی پاکیزہ اور مقدس کتاب ہمارے لیے نازل فرمائی اور اپنے آخری اور محبوب رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا اور ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں بنایا دل میں دین کی راہیں اللہ نے ہمارے لیے ہموار فرمائی ایک اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے جن ہدایات کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ نے وہ تمام ہدایات ہمیں دی اور ہمارے سامنے راستہ واضح فرمایا اور منزل مقصود کا پتہ تمام کو بتایا ہماری سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ پہلے ہم یہ جانیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں کس کام کے لیے پیدا کیا ہمیں دنیا میں کیوں بھیجا گیا عمر عزیز کے یہ لمحات ہمیں کیوں عطا کیے گئے ہمیں صحت کیوں دی گئی ہمیں عقل کی اور ذہانت کی طاقتیں اللہ رب العزت کی طرف سے کیوں میسر ہوئی ہر انسان کے ذمے یہ ضروری ہے کہ سب سے پہلے وہ یہ جاننے کی کوشش کرے کہ اس کے رب نے اس کے معبود نے اس کے آقا نے اس کے مالک نے اس کے خالق نے اسے کیوں پیدا کیا قرآن کریم میں اس کیوں کا جواب متعدد مقامات پر متعدد انداز سے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے اسی جگہ اللہ نے یہ بات ارشاد فرمائی جو آیت ابھی آپ کے سامنے ہم نے تلاوت کی ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون جنات اور انسان کو یہ بات ارشاد فرمائی کہ اس نے تمام انسانوں کو تمام جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اللہ کے حکم کو ماننے کا نام اللہ کی غلامی کرنے کا نام اللہ کی بندگی کرنے کا نام اللہ کے فرامین کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کا نام یہ عبادت ہے بندہ اللہ کی بندگی کرے اپنی خواہشات پر نہ چلے ہر معاملے میں چاہے وہ چھوٹا معاملہ ہو یا بڑا معاملہ ہو وہ صرف یہ دیکھے کہ اللہ کی مرضی کس میں ہے اللہ کا حکم کیا ہے اور اللہ کو کیا چیز پسند ہے اللہ و رسول حق و یلوف ان کا المؤمنین اللہ تعالیٰ سب سے بڑھ کر حق رکھتا ہے اور اللہ کے رسول اللہ کے بعد سب سے بڑھ کر حق رکھتے ہیں کہ ان کو راضی کیا جائے لوگ اگر صاحب ایمان ہیں صاحب ایمان رہنا چاہتے ہیں اور صاحب ایمان وہ ہونا چاہتے ہیں اور رہنا بھی چاہتے ہیں تو ہر کام میں اللہ رب العزت کی مرضی کو جاننا اور پھر جاننے کے بعد اس کام کو کرنا اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کی کوشش کرنا یہ اللہ کی عبادت ہے اللہ نے تمام انسانوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے اللہ نے ہمیں اس لیے بھی پیدا کیا کہ ہم بہتر سے بہتر رہنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ کا یہ جو حکم ہے اس کے پاک قرآن میں وہ احسنوا ان اللہ یحب المحسنین کہ اچھے سے اچھا کام کرو اور اپنے آپ کو اچھے سے اچھا بناؤ جتنا اچھا انسان اپنے آپ کو بنا سکتا ہے
اللہ نے جو اسے طاقت دی ہے، قوت دی ہے، دھیانت دی ہے، علم دیا ہے، اور اللہ رب العزت کی طرف سے اس پر فضل ہوا ہے، تو انسان یکساں نہ رہے، وہ اس کی کوشش کرے کہ ہر بات میں آنے والا دن اس کے لیے پہلے دن سے بہتر ثابت ہو، یہاں تک کہ اس کے تمام ایام مکمل ہو جائے، اس کی عمر پوری ہو جائے، تو جس دن وہ اللہ کے دربار میں حاضر ہو وہ دن اس کی زندگی کا سب سے بہتر دن ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس نے اپنی زندگی کو نہیں گنوایا اور اس نے پاکیزگی پر اپنی کام کی اور اچھائیوں کی طرف وہ لمکتا رہا۔ واقسم ان اللہ حب المحسنین، کہ تم اپنے آپ کو بہتر سے بہتر بناؤ، بہتر سے بہتر بن جاؤ، اچھے سے اچھا کام کرو اور اچھے سے اچھے کام کرو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ محسنین سے محبت رکھتا ہے، ان لوگوں سے اللہ کو خاص تعلق ہے، اللہ رب العزت کو ان لوگوں سے بڑی محبت ہے جو اچھے اور سچے کام کرتے ہیں، سچی زندگی بسر کرتے ہیں، ہر معاملے میں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے اچھی بات کیا ہے، سب سے اچھا کام کیا ہے، سب سے اچھا طریقہ کیا ہے، سب سے اچھا طرز عمل کیا ہے، وہ اس تلاش میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی تلاش اور جستجو کی بنیاد پر ان کے لیے وہ راستے بھی کھول دیتا ہے۔ ہم ہر نماز میں جو دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم کے ذریعے سے، اس کا مطلب بھی یہی کہ اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا دے، کبھی ہمارے قدم تک لگائے نہیں، الٹے سیدھے الٹی سیدھی جگہوں پر ہمارے قدم نہ پڑے، الٹے سیدھے کام ہم نہ کریں، صحیح راستہ چھوڑ کر انحراف والے راستے کو ہم اختیار نہ کریں۔ یہ ہم دعا کرتے ہیں، گویا اللہ سے یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کو ہمیں اچھے سے اچھا بنا، بہتر سے بہتر کام کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو پیدا کیا ہے۔ تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، کہ بڑی عبادت کا ذات ہے اللہ رب العزت کی، جس کے ہاتھ میں پورا اقتدار ہے، پوری بادشاہت ہے، پوری شہنشاہی ہے، سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے، جس نے موت کو پیدا کیا، جس نے زندگی کو پیدا کیا، تاکہ اے انسانوں تمہارا امتحان بھی ہو کہ تم میں کام کرنے کے لحاظ سے، عمل کرنے کے لحاظ سے سب سے بہتر کون ہے، تو وہ سب سے بہتر بننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو، تمام نوع انسانی کو اللہ نے پیدا فرمایا۔ اللہ رب العزت نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ انسان اس دنیا کو مسابقے کا ایک میدان بنا، دنیا کو مسابقے کا میدان بنانے کا مطلب یہ کہ اس دنیا میں رہ کر وہ اللہ رب العزت کی رضامندی کو پانے کے لیے جتنی تیزی دکھا سکتا ہے، جتنی سبقت کر سکتا ہے، جس قدر وہ آگے بڑھ سکتا ہے وہ آگے بڑھے۔ انسانوں نے اپنے لیے بہت سارے مقاصد متعین کیے، کسی کا مقصد دولت ہے، کسی کا مقصد سیاست ہے، کسی کا مقصد تجارت ہے، کسی کا مقصد زندگی کا کوئی اور شعبہ، ان شعبوں کو اگر دین کے لیے استعمال کیا جائے تو یہ شعبے بھی دین بن جائیں گے، لیکن انسان کے سامنے اصل مقصد یہ ہونا چاہیے کہ وہ کار خیر میں سبقت کرنے والا بنے، آگے بڑھنے والا بنے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے دونوں طرح کی باتیں ارشاد فرمائی گئی، ایک بات تو یہ ارشاد فرمائی گئی کہ وقت بہت کم ہے، جتنی جلدی ممکن ہو سکے لمبو اور آگے بڑھو، سارے السماوات، کہ تم جلدی کرو، تم لب کو اللہ کی مغفرت پانے کے لیے اللہ کی جنت کی طرف، جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، اور وہ جنت اللہ تعالیٰ نے متقین کے لیے جو اللہ کا خوف کرتے ہیں ان کے لیے اللہ نے جنت تیار کر رکھی ہے، اس میں گویا شامل ہونا اور جلدی کرنا، جیسے کسی انسان کو اگر معلوم ہو جائے کہ اس کی زندگی کے چند ہی لمحات باقی رہ گئے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اچھی زندگی عطا فرمائے، طویل صدا اور فلاح پر اپنی زندگی نصیب فرمائے۔ فرض کریں کسی کو معلوم ہو کہ اس کی زندگی کے چند لمحات باقی رہ گئے، تو اس وقت وہ ہر اچھے کام کے لیے لگے گا، جلدی کرے گا، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک سے
کہ وہ یوں سمجھے کہ زندگی کسی کی وہ ختم ہو سکتی ہے. جو گھڑیاں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں، جو ساعتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں تفویض کی ہیں، جو دن، جو ہفتے، جو مہینے، جو سال، عمر عزیز کے جو لمحات اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے ہیں، ان لمحات کو ضائع نہ کیا جائے، اچھے کاموں سے ان دنوں کو بھر دیا جائے، یہاں تک کہ جب اللہ کے دربار میں حاضر ہو تو اس کے یہ دن جو اللہ تعالیٰ نے اسے دیے تھے وہ دن نہایت مبارک ترین دن ہو، اور اچھے دنوں کے ساتھ، مبارک ترین دنوں کے ساتھ، اچھی ساعتوں کے ساتھ، اللہ کی عبادت پر رونی زندگی کے ساتھ وہ اللہ کے دربار میں حاضر ہو. ایک مساحات ہے، اور اس میدان میں وہ آ جائے تو پھر اس کی ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ آگے رہنے کی کوشش کرے، آگے بڑھنے کی کوشش کرے، دوسروں کے ساتھ بدنیتی سے نہیں، دوسروں کے تعلق سے بھی وہ اچھی نیت رکھے، ان کے لیے بھی دعائیں کرتا رہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ فضل کا معاملہ فرمائے، کرم کا معاملہ فرمائے، احسان کا معاملہ فرمائے، ان کو بھی اپنی رضامندی سے نواز، تمام بندگان خدا کے ساتھ خیر خواہی کے جذبات رکھتے ہوئے انسان اس کی کوشش کرے کہ وہ آگے آئے. اسی چیز کا نام مسابقت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک مقام پر سارعوا فرمایا ہے، جس کا مطلب جلدی کرنے اور لپکنے کا ہے، اور دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے سابقوا فرمایا ہے، جس کا مطلب آگے رہنے کا ہے. سابقوا الی مغفرت من ربکم، اپنے رب کی مغفرت اور اپنے رب کی جنت پانے کے لیے ممکن حد تک آگے بڑھو، آگے بڑھو، سبقت کرو. اردوا کارد سما الارض، جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کی چوڑائی کی طرح ہے. وعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ، اور اللہ تعالیٰ نے یہ جنت بنائی ہے، تیار کی گئی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور جو اللہ کے رسولوں کو تصدیق کرتے ہیں، ان کی تصدیق کرتے ہیں اور ان پر ایمان رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ عظیم الشان فضل والا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا بھی حکم دیا کہ ہم اپنی انفرادی زندگی کے ساتھ ساتھ وہ زندگی جو ہم تنہا جیتے ہیں، جن کا تعلق ہماری اپنی ذات سے ہے اور وہ ہمارے اور اللہ کے درمیان میں ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اجتماعی زندگی بھی ہمیں دی ہے. اس زندگی کا تعلق بھی ہم سے اور ہمارے رب سے ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بندگان خدا سے بھی اس کا تعلق ہے، جو معاشرتی زندگی ہے، جو گھریلو زندگی ہے، دوسروں کے ساتھ مل جل کر بسر کی جانے والی زندگی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے جو مقاصد ہمیں بتائے ہیں، ان میں اہم ترین مقصد اللہ نے یہ بتایا ہے، وہ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کہ نیکی کے جتنے کام اللہ کے خوف پر مبنی جتنے بھی اعمال ہیں، ان کاموں کو فروغ دیا جائے، ان کاموں کو عام کیا جائے، اور ان کاموں کو انجام دینے کے لیے، فروغ دینے کے لیے، عام کرنے کے لیے ایک دوسرے کی مدد کی جائے. تو مدد کی بنیاد دین ہو، مدد کی بنیاد نیکیاں ہوں، مدد کی بنیاد خوف خدا پر مبنی کام، ان کاموں پر ہم ایک دوسرے سے جڑنے والے، ایک دوسرے سے ملنے والے، اور ایک دوسرے کی مدد کرنے والے، اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے والے بنے، تو پھر جو چیز ہمارے پاس انفرادی طور پر ہے وہی چیز اجتماعی بن جائے گی. ایک اچھا کام ہم کر رہے ہیں، اس کام کی ترغیب ہم نے دوسروں کو بھی دے دی، کسی دوسرے کو ہم نے شامل کر دیا. کوئی خاتون کوئی اچھا کام کر رہی ہے، اس نے اپنی پڑوسن کو بھی اس میں شامل کر دیا، اور قریب کے جو مزید گھر ہیں ان گھر والوں تک وہ بات پہنچا دی کہ خدا کے خوف پر مبنی جو کام ہے، نیکیوں پر مبنی جو کام ہے، اچھائیوں پر مبنی جو کام ہے، وہ کام ہم سب مل جل کر کریں گے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کام کرنے میں رغبت بھی بڑھے گی، اسے اچھا بھی لگے گا، اور وہ کام آہستہ آہستہ پھلتا پھولتا چلا جائے گا، وہ کام محفوظ بھی رہے گا، اور وہ کام اللہ کے تمام بندوں اور بندیوں تک پہنچے گا. ایک اللہ کا حکم یہ ہے، اللہ نے اجتماعی زندگی بسر کرنے کے لیے دوسرا جو اہم ترین حکم دیا ہے وہ یہ کہ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کہ گناہ پر ایک دوسرے کی مدد نہ کرنا، ظلم پر، زیادتی پر، کسی کی حق تلفی پر، کسی پر تشدد کرنے پر ایک دوسرے کی مدد نہ کرنا. زیادتی کے جتنے کام ہیں، ظلم کے جتنے کام ہیں، حرص کے جتنے کام ہیں، اللہ نے جو حد ہمارے لیے متعین کر رکھی ہے اس حد
کو پاک کرنے کے جتنے بھی کام ہیں نہ وہ کام ہم خود کریں گے نہ دوسرے کو کرنے دیں گے، اور اس طرح کی اگر کوئی چیز ہو رہی ہو تو ہم معاشرے سے اس بگاڑ کو اس فساد کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، اپنی نصیحتوں کے ذریعے سے، اپنی اچھی باتوں کے ذریعے سے، اپنی اچھی تقریب کے ذریعے سے، اور جو بھی طریقے اللہ تعالیٰ ہمیں سجھا دے، ہمیں بتا دے، ان طریقوں سے ہم معاشرے کے بگاڑ کو دور کریں گے۔ غلط کام ہم خود بھی نہیں کریں گے، غلط کاموں میں ہم کسی کے ساتھ شامل بھی نہیں ہوں گے۔ شامل ہونے کا مطلب کیا ہے؟ مثال کے طور پر کوئی آدمی غیبت کر رہا ہے، غلط کام ہے، القسم ہے، بہت بڑی گناہ کی چیز ہے، اپنے انتقال کیے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کی طرح۔ اب غیبت ہم تو نہیں کر رہے ہیں، لیکن ہمارے سامنے کسی کی غیبت ہو رہی ہے، کسی کی چغلی ہو رہی ہے، کسی پر نعوذ باللہ بہتان لگایا جا رہا ہے اور اسے ہم مزے لے لے کر سن رہے ہیں، تو جس طرح غیبت کرنا حرام ہے اسی طرح غیبت سننا بھی حرام ہے۔ جو کام انسان کرتا ہے اور اسے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، ان کاموں میں شامل ہونا یا ان کاموں میں مزے لینا یا ان کاموں میں منہمک ہو جانا، براہ راست وہ کام نہ بھی کرے اس کا معاون بننا، ان کاموں کو پھیلانے میں وہ دانستہ یا نادانستہ مددگار بن رہا ہو، یہ تمام چیزیں اس کے لیے جائز نہیں۔ بولا تعاون علی الاثم والعدوان، اس کے گناہ پر مبنی جتنے کام ہیں، زیادتی پر مبنی جتنے کام ہیں، ظلم پر مبنی جتنے کام ہیں، دوسروں کے حق تلفی پر مبنی جتنے کام ہیں، خود غرضی پر مبنی جتنے بھی کام ہیں، ان کاموں سے ہم خود بھی دور رہیں گے اور ان کاموں پر ہم دوسروں کی مدد بھی نہیں کریں گے۔ جس طرح اچھے کاموں پر مدد کرنے کا حکم ہے، برے کاموں پر مدد نہ کرنے کا بھی حکم اللہ رب العزت نے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا بھی حکم دیا ہے کہ ہم خود اچھے بنیں، اجتماعی کاموں میں مدد کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اچھا ماحول بنائیں۔ ہر عورت چاہے تو ماحول بنا سکتی ہے، جس طرح مرد ماحول بنا سکتے ہیں، کوشش کرنے پر، اچھے کاموں کی کوشش کی جائے گی تو اچھائی کا ماحول بن جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بات کو ارشاد فرمائی، ان الحسنات یذھبن السیئات، جو بھلائیاں ہیں، جو اچھے کام ہیں، جو خوبیاں ہیں، جو طاعات اور مبنی اعمال ہیں، وہ تمام کام برائیوں کا صفایا کر دیتے ہیں، اس سے برائیاں مٹ جاتی ہیں، برائیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ وہ ماحول اگر قائم کیا جائے گا تو برائیاں آہستہ آہستہ کر کے مٹتی چلی جائیں گی۔ برائیوں پر ٹوکنا اور برائیوں کو روکنا ضروری ہے، اس کے ساتھ ساتھ پورے طور پر تمام عورتیں مل کر اس کی کوشش کریں کہ ہم ایک صاف ستھرا ماحول بنائیں گے، جس ماحول میں کوئی گندی بات نہ ہو، کوئی فحش کلمہ نہ ہو، کوئی غلیظ قسم کی باتیں نہ ہوں، بہت نتائج نہ ہوں، جس میں کسی کی دلازاری نہ ہو، کسی کی تحقیر نہ ہو، کسی کی تذلیل نہ ہو، کسی کی توہین نہ ہو، جو عبادات کا ماحول ہو، درود شریف کا ماحول ہو، استغفار کا ماحول ہو، اچھی باتوں کی تلقین کا ماحول ہو، برائیوں سے روکنے کا ماحول ہو، نمازوں کو قائم کرنے کا ماحول ہو، زکوٰۃ کی ادائیگی کا ماحول ہو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا ماحول ہو، یہ ماحول ہم قائم کریں گے۔ خواتین اگر اس کا عزم کر لیں، جس طرح مرد عزم کر لیں تو وہ کام ہو سکتا ہے بیرونی سطح پر، خواتین اگر اس کا عزم کر لیں، عورتیں اگر اس کا پختہ ارادہ کر لیں، تو گھریلو سطح پر، معاشرتی سطح پر، محلے کی سطح پر یہ کام ہوتا چلا جائے گا، ایک اچھا ماحول بنے گا۔ اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے، ان الحسنات یذھبن السیئات، کہ بے شک نیکیاں برائیوں کا صفایا کر دیتی ہیں، برائیوں کا خاتمہ کر دیتی ہیں۔ تو برائیوں کا خاتمہ حضرات صحابہ کرام کے ذریعے سے ہوا، اور ان سے پہلے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے مکمل طریقے پر ہوا، اور سب سے بڑھ کر، سب سے اکمل اور سب سے احسن طریقے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہوا، پھر آپ کے صحابہ کے ذریعے سے ہوا، تو وہ سلسلہ ہم تک پہنچا ہے۔ تو جتنے بھی مرد ہیں، جتنی بھی عورتیں ہیں، وہ اگر اس کی کوشش کریں گے تو اللہ رب العزت کا وعدہ یہ ہے کہ ان الحسنات یذھبن السیئات، اللہ کا فرمان یہ بھی ہے، ادفع بالتی هی احسن ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، اچھائی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتی، برائی کے اندر کوئی طاقت نہیں ہوتی ہے، آدمی وہ کام کرنے سے اس کے اندر کچھ طاقت پیدا کرتا ہے، اور اچھائی کے اندر فی نفسی ہی بھی طاقت ہوتی ہے، اور انسان اگر اچھائیوں کو فروغ دیں گے تو ان میں اور طاقت آ جائے گی۔
تو اچھائی کے اندر دگنی طاقت ہے، برائی کے اندر طاقت اور تو ہوتی نہیں، اور انسان اگر اسے کچھ نہ کچھ طاقتور کرنے کی کوشش بھی کرے تو اس کی طاقت ایک طرح طاقت ہوگی، اور اچھائی کی جو دوہری طاقت ہے، ڈبل طاقت، وہ برائیوں کا خاتمہ لازماً کرے گی. یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے. اور معاشرے کے تعلق سے یہ بات بھی جان لیں، ہم نے یہ بات اس سے پہلے یہاں بھی بتائی ہے، متعلق مقامات کو بتائی ہے. عام طور سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں جو مبارک اور جو مقدس معاشرہ قائم فرمایا تھا، وہ معاشرہ مردوں ہی کے ذریعے سے وجود میں آیا تھا. ایسی بات نہیں، وہ جو پاک و صاف معاشرہ و مدنی معاشرہ و مقدس و مطہر مزکہ اور مجلہ اور مصفہ جو ایک معاشرہ جو سوسائٹی قائم ہوئی تھی، اس کو قائم کرنے میں جتنا ہاتھ مردوں کا ہے، کم و بیش اتنا ہی ہاتھ خواتین کا بھی ہے. کرنے والے اسم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لیکن جس طرح صحابہ کرام اس معاشرے کو قائم کرنے میں پیش رہے، اسی طرح صحابیات گھریلو سطح پر، معاشرتی سطح پر، محلے کی سطح پر اس طرح کا پاک و صاف معاشرہ انہوں نے بھی قائم کیا، اور اس کی گواہی اللہ کی کتاب دیتی ہے. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمهم اللہ ان اللہ عزیز حکیم. کوئی اگر آپ سے یہ پوچھے کہ مدینہ منورہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا معاشرہ قائم کیا تھا، تو یہ آیت پڑھ دیں. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پوری منظر کشی فرمائی ہے، اور یہ بات واضح فرمائی ہے، تمام مومن مرد ایک دوسرے کے رفقا ہے. ہر مومن کو دوسرے مومن کا رفیق ہونا چاہیے، اچھائیوں میں، نیکیوں میں، طاعات میں، مسارات الخیرات میں، مسابقت الحسنات میں، اللہ کی عبادت میں، اللہ کی بندگی میں، اللہ کے فرامین کو عام کرنے میں، ہر مومن مرد کو دوسرے مومن مرد کا رفیق، اس کا ساتھی اور گہرا تعلق رکھنے والا بننا چاہیے. اسی طرح ہر مومن عورت کو بھی دوسری مومن عورت کی رفیقہ بننا چاہیے، تمام طاعات میں، تمام اچھائیوں میں، تمام نیکیوں میں، امر بالمعروف میں، نہی عن المنکر میں، اقامت صلاۃ میں، زکوٰۃ کی ادائیگی میں، خدا و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں. اس سے کہ اللہ نے اس کی گواہی دی ہے، تمام مومن مرد ایک دوسرے کے رفقا ہیں، اور تمام مومن عورتیں ایک دوسرے کی رفیقات ہیں. والمؤمنون یعنی تمام مؤمن مرد، والمؤمنات یعنی تمام مؤمن عورتیں ایک دوسرے کے سب رفیق ہیں، اور ان کے کام کیا ہیں، یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ. وہ بھلائیوں کی تقدیم کرتے ہیں، بھلا کام جہاں کہیں بھی، اچھا کام جہاں کہیں بھی ہو، چاہے ہم کر رہے ہوں چاہے کوئی دوسرا کر رہا ہو، اچھے کاموں کی تعریف کی جائے، اچھے کاموں کی تقسیم کی جائے، اچھے کاموں کو فروغ دیا جائے، اور اچھے کام کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کی جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ یحسن الحسن ویقوی، اچھے کاموں کی تقسیم فرما دے اور اسے طاقت فراہم فرما دے، اسے مضبوط کر دے. کہیں بھی کوئی کام ہو رہا ہو، کام اگر اچھے ہو رہے ہوں تو ان کاموں کی حوصلہ افزائی کی جائے، خود بھی اس کاموں میں براہ راست شامل ہوا جائے. یأمرون بالمعروف، بھلائیوں کی تقدیم وہ کرتے ہیں، وینہون عن المنکر، اور منکرات، جو بھی غلط کام ہے، جو غلیظ کام ہے، جو منکرات پر مبنی کام ہے، جو زیادتی پر مبنی کام ہے، ظلم پر مبنی کام ہے، حرص پر جو کام مشتمل ہے، جو گناہ کے کام ہیں، جو بے حیائی کے کام ہیں، ان تمام کاموں پر وہ ایک دوسرے کو روکتے ہیں. ینہون عن المنکر، آپس میں ایک دوسرے کو روکتے ہیں، اور عام لوگوں کو بھی اس پر روکتے ہیں، اس پر روکتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی مبارک عادت تھی کہ یحسن الحسن ویقوی ویقبح الطبیعہ ویوہی، کہ جو بھی برا کام ہے، گندا کام ہے، غلط کام ہے، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم غلط قرار دیتے، اس کی غلطی واضح فرماتے، اس کی قباحت ظاہر فرماتے، اس کی شناخت عام فرماتے کہ یہ چیز گندی ہے، اسے چھوڑ دیا جائے. وہ یوں ہی اور اسے کنڈم کرتے، اسے کمزور کرتے کہ تو بہت ہی بیکار چیز ہے، اس طرح کی چیزیں ہر کس پر اپنے نہ پائے. یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص انداز ہوتا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا. اور وہ لوگ نمازوں کو قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں،
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں ایسے تمام لوگوں پر اللہ تعالیٰ ضرور رحم فرمائے گا. اللہ تعالیٰ نہایت زبردست ہے اور اللہ تعالیٰ قوت والا ہے اور اللہ کے وعدے بھی ہیں تمام مومن مردوں سے جو اس طرح کے کام کرتے ہیں اور تمام مومن عورتوں سے ایسے باغات اور ایسی جنتوں کا وعدہ ہے اللہ کی طرف سے جن کے نشے میں نہریں رواں دواں ہوں گی, ان جنتوں میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. آدمی کو اگر اپنے ارمان نکالنے ہوں تو جنت میں نکالے, اس کے لیے اللہ نے دنیا نہیں بنائی. دنیا کام کے لیے بنائی گئی ہے, عمل کے لیے بنائی گئی ہے, فکر کے لیے بنائی گئی ہے, جب جہد کے لیے بنائی گئی ہے, آگے بڑھنے کے لیے بنائی گئی ہے, اللہ کی رضامندی کو پانے کے لیے بنائی گئی. ومن اراد الاخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا, جو آخرت کا ارادہ کرے اور اس کے لیے وہی کوششیں کرے, وہی محنت کرے جو کرنی چاہیے اور اس کے دل میں ایمان بھی ہو, تو ایسے تمام لوگوں کی کوششوں کو ہاتھوں ہاتھ کیا جائے گا, ان کوششوں کی پذیرائی ہوگی, ان کو قبولیت سے سرفراز کیا جائے گا اور ان کوششوں کو خوب سراہا جائے گا کہ اللہ کے دربار میں یہ ساری چیزیں ہوں گی. تو اس طرح کا معاشرہ قائم کرنا یہ بھی ہماری زندگی ہے, انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر اللہ کی بندگی, اللہ کی غلامی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, قرآن کریم کی ابتدا پر مبنی جتنے بھی کام ہیں ان تمام کاموں کو کرنے کے لیے اور ایک اچھا معاشرہ تشکیل دینے کے لیے, اپنی ذات کی اچھی تربیت کرنے کے لیے, اللہ کی سچی عبادت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا. اس مقصد سے ہم واقف ہو جائیں اور واقف ہونے کے بعد میں اس مقصد کو بروئے کار لانے میں ہم تمام کے تمام لگ جائیں. اور یہ بات بھی خاص طور پر یاد رکھیں, تمام خواتین یاد رکھیں اور ہماری بات اگر مردوں تک پہنچ رہی ہوں تو وہ بھی خوب یاد رکھیں کہ نیک کاموں میں کبھی انسان حوصلہ نہ ہارے, کبھی بد دل نہ ہو, کبھی اس کی کیفیت ایسی نہ ہو کہ وہ نیک کاموں سے اکتا جائے. نیک کام اکتانے کے لیے ہرگز نہیں ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر نیکی کے تعلق سے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ نیکیوں کو اختتام تک, کمال تک, انتہا تک پہنچایا جائے. ولا تبطلوا اعمالكم يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالكم, اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کی فرما برداری کرو اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرو, اور دیکھو یاد رکھو اپنے کاموں کو باطل نہ کرو, اپنے کاموں کو غالب نہ کرو. کام اس نے شروع کیا, آدھا کام ہو گیا تھا, ابھی پورا نہیں کیا, کام چھوڑ دیا, یہ چیز اللہ رب العزت کو پسند نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے کہ بہترین کام وہ ہے جس پر انسان مداومت کرے. جو بھی کام ہم نے شروع کیا ہے, کسی نے طلب علم کا کام شروع کیا ہے, کوئی طالبہ ہے جس نے طے کیا ہے کہ مجھے پڑھنا ہے تو وہ درمیان میں چھوڑ کر نہ جائے, وہ اپنی تعلیم مکمل کرے. گھر کی کوئی بڑی ہے, اس نے کوئی اچھا کام طے کیا ہے تو اس کام کو تکمیل تک پہنچایا جائے. اللہ رب العزت نے جہاد کے پس منظر میں خاص بات ارشاد فرمائی ہے کہ وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ, کہ دشمن کا پیچھا کرنے میں کبھی کمزوری نہ دکھانا. کیوں؟ ان تکونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون, اگر تمہیں چوٹ پہنچتی ہے, تمہیں زخم لگتے ہیں تو ان کو بھی زخم لگتے ہیں جنگوں میں جس طرح تمہیں لگتے ہیں, اس طرح لگنے میں تو دونوں برابر ہیں. وہ ترجون من اللہ ما لا يرجون, تم اللہ رب العزت سے ان چیزوں کی امید کرتے ہو اور اس ثواب کی جس کی امید ان لوگوں کو نہیں ہے. تو کام ہم بھی کرتے ہیں, دنیا دار سب بھی کام کرتا ہے, وہ اپنے کام سے بور ہو تو ہو جائے, اس سے کہ اسے اللہ سے کوئی امید نہیں, اس کے کام ہی دنیاوی کام ہے. لیکن ہم جو کام کر رہے ہیں ان کاموں پر اللہ کی طرف سے ثواب ملے گا, اجر ملے گا, رضامندی ملے گی, جو سب سے بڑی چیز ہے, ورضوان من اللہ اکبر, اللہ کی محبت ملے گی, اللہ کی طرف سے رحمتیں نازل ہوں گی. اس سے بڑھ کر اور اس کے علاوہ انسان کو کیا چاہیے؟ لہذا کبھی کسی نیکی کے تعلق سے انسان تھکا ہارا نہ بن جائے, کبھی مایوس نہ ہو جائے, بلکہ اس نے جو کام شروع کیا ہے اس کام کو تکمیل تک پہنچائے, بہتر سے بہتر بننے کی کوشش کریں اور کبھی حوصلہ نہ ہارے, یہ ہمیشہ یاد رکھے. اور یہ بات بھی ذہن کے اندر رہے کہ ہم جو بھی کام شروع کریں اس کا نتیجہ اگر ہمیں دکھائی نہ دے, فرض کر لیں ہم نے اچھا کام کیا, ماحول بنانے کی کوشش کی اور لوگوں کو ہم نے خوب دعوت بھی دی اور جو کچھ ہم سے بن پڑا ہم وہ کرتے رہے, لیکن اس طرح کا ماحول بن نہیں سکا, وہ کیفیت وجود میں نہیں آ سکے, تو ہم پر کوئی الزام نہیں ہے. اللہ کے دربار میں ہم اسی طرح کامیاب ہیں جس طرح ہم اگر ماحول بنانے میں کامیاب ہو جاتے تو اللہ کے یہاں کامیاب قرار پاتے, وہ چیز نہیں ہو سکی.
ہماری کوشش تو ہوئی لیکن نتیجہ نہیں مل سکا، تب بھی ہم اللہ کے دربار میں کامیاب ہیں. اللہ نے نتائج کی ذمہ داری ہم پر نہیں رکھی ہے، ہمیں کام کرنا ہے، ہمارے کام کے اثرات دکھائی دیں، اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں اونچے مقامات تک پہنچا دے رہا. وہ اثرات دکھائی نہیں دیے، ہم صبر کریں، اللہ تعالیٰ نے صابرین کا ثواب بھی بے حساب بتایا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بہت انتہا تک پہنچا دے گا. دونوں دین کے جتنے بھی کام ہیں، ذہن میں یہ بات رکھیں کہ اس کام کی سچی ابتدا ہی وہ اس کا ایک ثمرہ ہے، اس کے بعد میں ظاہری طور پر اس کے ثمرات نظر آ جائیں، اللہ کا بہت بہت شکر ادا کیا جائے. وہ نظر نہ بھی آئیں، اللہ رب العزت کا معاملہ ہے، وہ جو چاہے وہ کرے، لیکن ہم نے اپنا کام کیا اللہ کے دربار میں، ہمارے لیے اللہ کے دربار میں کامیابی مقدر کر دی جائے گی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایک مثال کے ذریعے سے وہ بات واضح فرمائی ہے کہ آدمی جنگ کے لیے جاتا ہے، یا تو وہ فاتح بن کر لوٹے وہ تو کامیاب رہی، لیکن اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، وہ قتل ہو گئے، تو ظاہری طور پر تو مارا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُقَاتِل فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. جو اللہ کے راستے میں جنگ کرتا ہے، اس کے بعد چاہے وہ شہید ہو جائے چاہے وہ غالب آ جائے، دونوں صورتوں میں ہم اسے عظیم الشان اجر مرحمت فرمائیں گے اور عظیم الشان اجر اسے نوازیں گے. اس سے ایک بات پورے طور پر واضح ہو جاتی ہے کہ انسان کام شروع کرے تو اس کا مطلب ہی یہی ہے کہ وہ اللہ کے یہاں کامیاب دکھا جائے گا، بشرطے کہ کام صحیح کرے، نیت بھی اس کی صحیح ہو. نتائج اگر ظاہر نہ بھی ہوئے تب بھی کوئی حرج نہیں، ویسے عام طور پر اللہ کی طرف سے نتائج ظاہر ہوتے ہیں، اگر نہ بھی ہوئے تب یہ کام کرنے والا تو اللہ کے دربار میں کامیاب دکھا جائے گا. یہ بات بھی جان لیں کہ کسی نے کام شروع کیا اور اس کا انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو طویل عمر عطا فرمائے اور ایسی عمر نصیب فرمائے جس میں خیر ہو، جس میں برکت ہو، جس میں اللہ کی رحمت ہو، جو نیکیوں سے بھری بھی عمر ہو. کسی کا اگر انتقال ہو جائے اور اس کا کام ادھورا رہ گیا تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ایسے اشارات دیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ شخص کام کی تکمیل کرنے والا سمجھا جائے گا. ایک صحابی ہجرت کے لیے نکلے اور ہجرت پوری نہیں بھی انتقال ہو گئے، لوگوں نے ان پر ترس کھایا کہ بیچارے ہجرت مکمل کرتے تو کتنا اچھا ہوتا، بھرپور ثواب ملتا. اللہ رب العزت کی طرف سے آیت گزری ومن یہاجر ومن یخرج من بیته مہاجرا الی اللہ ورسولہ ثم یدرکہ الموت فقد وقع اجرہ علی اللہ. جو اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرنے کی غرض سے نکلا، پھر اسے موت آ گئی اور اس کا انتقال ہو گیا، تب بھی اس کا پورا اجر اللہ کے ذمے ثابت ہو گیا. تو اجر و ثواب کے لحاظ سے اللہ رب العزت کی طرف سے خیر ہی خیر، اللہ رب العزت کی طرف سے برکت ہی برکت، رحمت ہی رحمت. بس کام کرنا چاہیے، ہم ایک سچی زندگی بسر کرنے کا عزم کریں تو پھر اللہ کا فضل، ہم تھوڑا سا کام کریں گے اللہ رب العزت کی طرف سے بہت سارا کام ویسے ہی کروا دیا جائے گا، بلکہ حقیقت میں سارے کام اللہ ہی کی طرف سے کروائے جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ بندوں کو دیکھنا چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے راستے میں آگے بڑھتے ہیں یا نہیں. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. اس کا ایک ترجمہ یہ بھی کیا گیا ہے، تم میں آگے بڑھنے والوں کو بھی ہم جانتے ہیں، پیچھے رہنے والوں کو بھی جانتے ہیں، تو کیوں نہ ہم آگے بڑھنے والے بن جائیں. تھوڑا سا کام اللہ تعالیٰ ہم سے لے گا اور اپنی طرف سے بہت سارا کام خود ہی پورا کروا دے گا اور بھرپور ثواب بھی دے گا. تو ہم یہ طے کر لیں، عورتیں بھی یہ طے کر لیں، عورتیں کمزور مخلوق ہیں لیکن جو اللہ کے لیے کام کرتی ہیں کوئی خاتون، اللہ تعالیٰ اس کے کاموں کے ذریعے سے اسے مضبوطی عطا فرمائیں گے. جو بھی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ طاقت عطا فرمائے گا. حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے یہ بات کہی، ویا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یرسل السماء علیکم مدرارا ویزدکم قوۃً الی قوۃکم. کہ اے میری قوم، تم اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی چاہو، اللہ کی طرف پلٹ کر آ جاؤ، تو اللہ رب العزت آسمان سے تم پر بارشیں برسائے گا اور تمہاری جو موجودہ طاقت ہے اس میں اللہ تعالیٰ اور مزید طاقت تمہیں عطا کرے گا. تو کام اگر کریں گے تو اللہ کی طرف سے طاقت بھی ملے گی، اللہ کی طرف سے کاموں کو قبول بھی انشاءاللہ کیا جائے گا، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی رضامندی ملے گی. تو ہر ایک یہ طے کر لیں کہ آج سے ہمارا گھرانہ سب سے اچھا گھرانہ بنے گا، آج سے ہماری اپنی ذات ہم اس کی کوشش کریں گے ہم سب سے اچھے بنیں،
دوسروں کے لیے اچھی توقعات رکھتے ہوئے ہمارا محلہ اچھا محلہ رہنے کا، ہماری جو بھی مجلسیں ہوں گی ان میں غیبت، ان میں بہتان، ان میں چغلی یا ان میں کوئی فحاشی کی باتیں، فضول باتیں، اس میں کسی کی تحقیر پر مبنی باتیں، اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوں گی۔ جو معاشرہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا تھا، جن میں مرد بھی شریک تھے، جن میں عورتیں بھی شریک تھیں، اس طرح کے معاشرے کا ایک ہلکا سا نمونہ ہم اپنے معاشرے کو بنانے کی کوشش کریں گے، وہ نمونہ پیش کرنے کی کوشش کریں گے، اس کا عہد کر لیں اور ایک سچی زندگی بسر کرنے کا عزم کر لیں۔ اللہ رب العزت کی طرف سے انشاءاللہ راستے کھولے جائیں گے۔ کہنے والا اپنے آپ سے بھی کہہ رہا ہے اور تمام سننے والوں سے بھی کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔